अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई होप ऑल ऑफ़ यू आर डूइंग वेल और आपका आज का फ़िज़िक्स का एग्ज़ाम अच्छा गया होगा. दिस वीडियो इज़ फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 10th who are going to appear in Tarjumatul Quran paper that is going to be held on the upcoming Friday. स्टूडेंट्स, ये वीडियो शेयर करने का मकसद ये है कि इस वीडियो में मैं आपको चैलेंज करने जा रही हूँ कि अगर आप इस वीडियो को फॉलो करते हुए अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं तो आप विद इन 1 डे अपना एग्ज़ाम प्रिपेयर करके 50 में से 45 या 40 की रेंज में अच्छे नंबर जो है वो ईजीली स्कोर कर सकते हैं. तर्जुमातुल कुरान के पेपर में टोटल 5 क्वेश्चंस हैं. इस वीडियो को मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ फ्रॉम द एंड टू द बिगिनिंग. मतलब हम सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 5 की बात करेंगे, फिर क्वेश्चन नंबर 4 की, फिर क्वेश्चन नंबर 3 और फिर मूविंग ऑन टूवर्ड्स द ऑब्जेक्टिव पार्ट जिसकी हम बात करेंगे सबसे एंड के ऊपर. तो काइंडली इस वीडियो को एंड तक आप ज़रूर वॉच कीजिएगा और इसको अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए. हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको फ्यूचर पेपर्स में भी अपडेट्स मिलती रहें. सो स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो. ओके जी, सो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की जिसमें होंगे लॉन्ग क्वेश्चंस. तर्जुमातुल कुरान के पेपर में जो क्वेश्चन नंबर 5 है विच इज़ द लास्ट क्वेश्चन, इसमें होंगे लॉन्ग क्वेश्चन. कोई से 2 लॉन्ग क्वेश्चंस आपको दिए होंगे और उनमें से आपने एक जो है वो करना होगा. मतलब ये कि एक लॉन्ग क्वेश्चन की आपके पास चॉइस होगी. सो देखते हैं कि इस जो क्वेश्चन है उसको आपने किस तरीके से प्रिपेयर करना है और कौन सी सूराज हैं जिनको प्रिपेयर करके आप इस सवाल को ईज़िली प्रिपेयर कर सकते हैं और इसमें मार्क्स भी. स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं सामने स्क्रीन पर आपके सामने एक मॉडल पेपर शो हो रहा है. इसमें क्वेश्चन नंबर 5 पे लिखा हुआ है कि दर्ज झैल में से किसी एक मौजू पर आपने नोट लिखना है. आपके एग्ज़ाम में जो टोटल सूराज हैं सिलेबस में वो हैं 15 सूराज. अगर आप जो है वो स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं बिकॉज़ हमारे पास सिर्फ आज का दिन है, आज का थोड़ा सा टाइम है और इसके अलावा कल का दिन है और फ्राइडे मॉर्निंग और इवनिंग में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होने जा रहा है. सो इफ़ यू वांट कि आप शॉर्ट टाइम में एक अच्छी प्रिपरेशन कर सकें, प्रिसाइज प्रिपरेशन कर सकें जिसके थ्रू आप अपने मार्क्स जो हैं वो ले सकें, तो आपको मैं एक टिप जो है वो बताने लगी हूँ. टिप ये है कि आपके पास टोटल नंबर ऑफ़ सूराज हैं 15. अगर आप उसमें से जो फर्स्ट 10 सूराज हैं उन्हीं को अगर आप कवर कर लेते हैं अच्छे तरीके से, उनका तारुफ, मरकज़ी मौजू और बुनियादी मज़ामीन, यानी इन डेप्थ आप इन फर्स्ट 10 सूराज को अगर आप कर लेते हैं तो अगर जो है वो 2 लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे तो जो दोनों में से कोई एक लॉन्ग क्वेश्चन होगा वो 110% फर्स्ट 10 सूराज में से ही होगा और जो सेकंड क्वेश्चन होगा वो मोस्ट प्रॉबेबली जो है वो जो बाकी की 5 सूराज हैं उनमें से होगा. तो अगर आपने फर्स्ट 10 सूराज को अच्छे तरीके से किया होगा, उनका तारुफ, उनका मरकज़ी मौजू और जो बुनियादी मज़ामीन हैं आपने अच्छे तरीके से प्रिपेयर किए होंगे तो आप इजीली जो है वो ये सवाल अटैम्प्ट कर सकते हैं. सो जो टोटल 15 सूराज हैं उनमें से अगर आप फर्स्ट 10 सूराज कर लेते हैं तो आपका ये क्वेश्चन जो है वो इजीली क्रैक हो सकता है. सो ये आज की जो है वो टिप है कि आप कम टाइम में फर्स्ट 10 सूराज को इन डेप्थ प्रिपेयर कर लीजिए. तारुफ, मरकज़ी मौजू और बुनियादी मज़ामीन, ये तीनों चीज़ें आप इनकी अच्छे तरीके से कर लेंगे तो आपका जो क्वेश्चन नंबर 5 है वो क्रैक हो जाएगा इंतहाई आसानी के साथ. स्टूडेंट्स, मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 4 जिसमें आएगा आयात का तर्जुमा. आपके पास जो है वो इसमें भी ऑप्शन होगी. टोटल होंगी 5 आयात, उनमें से आपने किसी 3 आयात का तर्जुमा जो है वो लिखना होगा. आपके सामने मॉडल पेपर जो है वो शो होने जा रहा है जिसमें से आपको जो है वो नज़र आएगा कि क्वेश्चन नंबर 4 में होंगी टोटल 5 आयात और उनमें से आपने किसी 3 आयात का तर्जुमा जो है वो अपने पेपर पे अटैम्प्ट करना. तो जैसा कि आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 4 है दर्ज झैल में से किसी 3 अज्जा का बामुहावरा तर्जुमा आपने लिखना है. 5 आपके पास आयात होंगी और उनमें से आपने 3 का जो है वो तर्जुमा लिखना होगा. अगेन इसमें एक टिप ये है कि जैसे मैंने आपको पहले बताया कि अगर आप फर्स्ट 10 जो आपके पास सूरा हैं उनकी आयात को आप अच्छे तरीके से याद कर लेते हैं, उनके जो आपके पास तारुफ है, मरकज़ी मौजू है और बुनियादी मज़ामीन है, अगर आप उनको अच्छे तरीके से याद कर लेते हैं और उन्हीं फर्स्ट 10 आयात का आप उन्हीं फर्स्ट 10 सूराज का अगर आप तर्जुमा बामुहावरा अच्छे तरीके से याद कर लेते हैं तो आप ये जो क्वेश्चन नंबर 4 है इसको इजीली क्रैक कर सकते हैं. इसमें से कोई सी 3 आयात डेफिनेटली जो फर्स्ट 10 सूराज हैं उन्हीं में से होंगी. तो अगर आप इन फर्स्ट 10 सूराज को ही अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लें तो आपका ये क्वेश्चन नंबर 4 भी इजीली अटैम्प्ट हो जाएगा. इसमें एक और टिप ये है कि आपने अच्छे तरीके से तर्जुमा
کو ورڈ ٹو ورڈ یاد کرنا ہے. کوئی irrelevant ورڈ اپنے آپ سے ایڈ نہیں کرنا, خود سے کوئی بھی بات آپ نے ایڈ نہیں کرنی, بلکہ ورڈ ٹو ورڈ جو ترجمہ بک میں لکھا ہوا ہے وہی آپ نے مینشن کرنا ہے. اس کے علاوہ کوئی ایکسٹرا چیز آپ نے اندر اس کے ایڈ نہیں کرنی ہے. سو کم ٹائم میں آپ جو ہے فرسٹ 10 سوراز پریپیئر کر سکتے ہیں, اور جو باقی کی 5 ہیں آپ ان کو اسکپ کر سکتے ہیں. فرسٹ 10 سوراز کو ہی پریپیئر کر کے آپ کا کویشچن نمبر 4 بھی اٹیمپٹ ہو جائے گا. بات کرتے ہیں اگلے سوال کی, جو کہ ہے کویشچن نمبر 3, جس میں ہوں گے ورڈز میننگز. آپ کے سامنے کچھ ورڈز ہوں گے اور آپ نے ان کے میننگز جو ہیں وہ لکھنے ہوں گے. ڈیفینیٹلی عربک ورڈز ہوں گے اور آپ نے ان کے میننگز جو ہیں وہ اردو میں مینشن کرنے ہوں گے. آپ کے سامنے جو ہے وہ اسکرین کے اوپر ابھی شو ہو جائیں گے کہ ورڈز میننگز کس طرح سے آئیں گے اور آپ نے کہاں سے جو ہے وہ پریپیئر کرنے ہیں. اس کا جو سب سے آسان ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو ایکسرسائز کے یعنی انہی سوراز کے فرسٹ 10 سوراز کے ہی آپ بے شک ورڈز میننگز بھی کر لیجئے, یا اگر آپ اپنے آپ کو فردر سیکیور کرنا چاہتے ہیں تو چونکہ ورڈ میننگ آپ نے صرف اور صرف جو ایکسرسائز ہے اسی کے ہی کرنے ہیں, تو آپ انہی جو 15 سوراز ہیں ان کے ایکسرسائز کے ورڈز میننگز جو ہیں وہ آپ اچھے طریقے سے یاد کر لیجئے. تو یہ جو آپ کا کویشچن نمبر 3 ہے وہ ایزیلی کریک ڈاؤن ہو جائے گا. اس میں سے آپ نے کوئی سے 5 جو ہے وہ کرنے ہوں گے آپ کے پاس ٹوٹل 8 ورڈز میننگز, اور آپ نے ان میں سے کوئی سے 5 کو کرنا ہوگا. سو آپ جو ایکسرسائز کے جتنی بھی سوراز ہیں یعنی ٹوٹل 15 سوراز ہیں, ان سوراز کے آپ ایکسرسائزز کے جو ورڈز میننگز ہیں ان کو پریپیئر کر لیجئے, تو آپ کا کویشچن نمبر 3 بھی ایزیلی کریک ہو جائے گا. فرسٹ 10 سوراز تو آپ نے آلریڈی کی ہوں گی, ان کا جو مین تھیم ہوگا وہ بھی آپ نے کیا ہوگا, ترجمہ بھی بامحاورہ کیا ہوگا. تو جو فرسٹ 10 سوراز آپ کر لیں گے تو ان میں سے جو میجر میننگز ہوں گے وہ تو ہو جائیں گے. جو کچھ بچ جائیں گے تو آپ جو ہے وہ فرسٹ جو باقی کی 5 سوراز ہیں ان کی آپ ایکسرسائزز دیکھ لیجئے, تو یہ میننگ والا جو کویشچن ہے یہ ایزیلی آپ کریک ڈاؤن کر سکتے ہیں. اسٹوڈنٹس اب بات کرتے ہیں کویشچن نمبر 2 کی, جو کہ ہیں شارٹ کویشچنز. شارٹ کویشچنز آپ نے کس طرح پریپیئر کرنے ہیں؟ آپ نے اس طرح سے پریپیئر کرنے ہیں شارٹ کویشچنز کے ہر سورہ کی ایکسرسائز میں کچھ شارٹ کویشچنز دیے ہوں گے 8 سے 10, آپ وہ اچھے طریقے سے تیار کر لیجئے. اس کی ٹرک یہ ہے کہ فرسٹ 10 سورہ تو آپ نے آلریڈی پریپیئر کی ہوں گی ود تعارف, ود مرکزی موضوع, ود بنیادی مضامین. تو جو اسی میں سے ہی ڈیفینیٹلی شارٹ کویشچنز آنے ہیں. جب آپ نے لانگ کویشچن پریپیئر کر لیا, لانگ کویشچن کے لیے ایک سورہ کو پریپیئر کر لیا ہے, تو پھر جو اس میں سے جو شارٹ کویشچنز ہوں گے وہ ڈیفینیٹلی اسی لانگ کویشچن میں سے ہی جو ہے وہ شارٹ کویشچنز بنیں گے. تو جب آپ لانگ کویشچن کے لیے کسی سورہ کو پریپیئر کر لیں گے تو شارٹ کویشچن کو پریپیئر کرنا مشکل نہیں ہوگا. سو فرسٹ 10 سوراز کے جو شارٹ کویشچنز ہوں گے وہ تو آٹومیٹیکلی ہو جائیں گے جب آپ ان کو جو لانگ کویشچنز ہیں ان کے لیے پریپیئر کریں گے, تو شارٹ کویشچنز ان کے بھی ہو جائیں گے. فردر ٹرک یہ ہے کہ پھر آپ جو ہے وہ ان سوراز کی ٹوٹل جو 15 سوراز ہیں ان سب کی ایکسرسائزز کو دیکھ لیجئے. فرسٹ 10 کی تو آپ کی آٹومیٹیکلی ہو جائیں گی لانگ کویشچن کو پریپیئر کر کے, باقی کی جو 5 بچ جائیں گی ان کی آپ ایکسرسائزز کے شارٹ کویشچنز کو ایک دفعہ دیکھ لیجئے گا. سو آپ کا یہ کویشچن بھی ایزیلی جو ہے وہ کریک ہو جائے گا. اس میں کیا ہے کہ آپ نے ان میں سے ٹوٹل 8 شارٹ کویشچنز ہوں گے اور آپ نے ان میں سے کوئی سے 5 جو ہے وہ لکھنے ہوں گے. ٹوٹل مارکس اس کے 10 ہیں. سو جب آپ لانگ کویشچنز کے لیے سوراز کو پریپیئر کریں گے فرسٹ 10 کو, تو انہی میں سے جو شارٹ کویشچنز ہوں گے وہ بھی ہو جائیں گے, اور جو باقی کی 5 بچ جائیں گی ان کی آپ ایکسرسائزز کے جو شارٹ کویشچنز ہیں ان کو دیکھ لیں گے. تو آپ کا جو کویشچن نمبر 2 ہے 10 نمبر کا, وہ بھی انشاءاللہ ایزیلی کریک ہو جائے گا. اسٹوڈینٹس موونگ آن ٹو دا ملٹیپل چوائس کویشچنز, یعنی جو آبجیکٹو پارٹ ہے جو کہ کویشچن نمبر 1 ہوتا ہے کسی بھی پیپر کا. سو ٹوٹل آپ کے پاس 10 MCQs ہوں گے, اور ان کو جو ہے وہ کریک کرنے کا سب سے جو ایزی میتھڈ ہے وہ میں یہی بتا سکتی ہوں کہ آپ جو ایکسرسائز ہے اس میں جتنے بھی ملٹیپل چوائس کویشچنز ہیں آپ وہ دیکھ لیجئے. پھر آپ نے فرسٹ 10 سوراز کو لانگ کویشچن کے لیے پریپیئر کیا ہوگا, تو ڈیفینیٹلی اس میں سے جو ملٹیپل چوائس کویشچنز ہوں گے وہ آپ ایزیلی کریک کر سکیں گے. باقی جو 5 سوراز ہوں گی ان کی ایکسرسائزز کو پریپیئر کر لیجئے, تو آپ کے جو ملٹیپل چوائس کویشچنز ہیں وہ ایزیلی ہو جائیں گے. اس کے علاوہ اس ویڈیو کے بعد میں ایک اور ویڈیو اپلوڈ کروں گی جس میں میں جو MCQs ہیں, جو امپورٹنٹ MCQs ہیں اس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ انفارمیشن شیئر کروں گی. تو کائنڈلی آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد تھوڑا سا انتظار کیجیے گا. Meanwhile, I will upload the important MCQs related to ترجمات القرآن پیپر. I hope آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو کائنڈلی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے, اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں. I hope آپ کو جو ہے وہ یہ میتھڈ جو کہ 1 day preparation اسٹریٹجی ہے انشاءاللہ ضرور ہیلپ فل ہوگی. نیکسٹ ویڈیو میں آئی ایم گوئنگ ٹو اپلوڈ دا امپورٹنٹ MCQs اور جو شارٹ کویشچن ہیں جو کہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ
فرائیڈے کے پیپر میں جو ہیں وہ آ سکتے ہیں. آئی ول اپلوڈ دیم. سو آپ تھوڑی دیر انتظار کیجیے اینڈ آئی ول انشاءاللہ سون اپلوڈ دا MCQs اینڈ شارٹ کویشچنس, اور لانگ کویشچنس بھی ایز ویل ایز اپلوڈ ہو جائیں گے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. I hope it will help you, and Jazakallah. I wish you all the best for your papers, اور امید کرتی ہوں کہ آپ کا آج کا فزکس کا پیپر بھی اچھا گیا ہوگا. تھینک یو ویری مچ.